أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. پناہ مانگتا ہوں میں اللہ کی شیطان مردود سے. بسم الله الرحمن الرحيم. شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے. ہر مرشد رب اللہ دے نا پھر گلیو گلی میرا مان
Thank you.
بسم الله الرحمن الرحيم. رب المشرقين ورب المغربين. وبأي آلاء ربكما Allah'a emanet.
لك ما أحسنك ما أكملك سبحان الله ما أكملك ما أحسنك ما أكملك سبحان الله ما أحسنك ما أكملك
سرکار نے مجھ کو اتنی میری اوقات نہیں، یہ تو کرم ہے ان کا ورنہ، یہ تو کرم ہے ان کا ورنہ مجھ میں تو ایسی بات نہیں، جتنا دیا سرکار نے مجھ کو اس کے چاہے بتہا سے پہلے مفلس و خستہ حال تھا میں، اس کے چاہے بتہا سے پہلے مفلس و خستہ حال تھا میں، نام محمد کے میں قربان، نام محمد کے میں قربان، اب وہ میرے حالات نہیں، دیا سرکار جو میری ہے جانو ایمان کیا میں ان کی نظر کروں، پاس میرے اشکوں کے علاوہ، پاس میرے اشکوں کے علاوہ اور کوئی سوغات نہیں، دیا سرکار نے مجھ کو اتنی میری اوقات نہیں، یہ تو کرم ہے ان کا ورنہ مجھ میں تو ایسی بات نہیں، دیا سرکار نے مجھ کو سبحان اللہ کریم ولا ایان کتنی خوار اللہ سفل کاہین کتنی خوار اللہ سفل ہر جملہ آفات بریات بہداد مالا لرحب جہاں پرائی حضرت غوث سفل وصل اللہ تعالیٰ اللہ خیر خلقی سیدنا مولانا محمد والہ وصحبہ ایمان بسم اللہ الرحمن الرحیم اعوذ باللہ اللہ
Allah,
سيدنا محمد
Thank you.
وَالصَّالِحِينَ وَالصَّلَاةُ فِي طَاعَةِ الْمُجَالَةِ
اللهم الضالين آمين. يا الكشاف ويدي الكشاف الغير يا الكشاف ويدي الكشاف الغير يا الكشاف ويدي الكشاف الغير يا الكشاف ويدي الكشاف Yeah.